میرے آنکھوں کے آئین جب جھولے میں تھے تو وہ چاند سے میرا سب سے رکھ جب اعلان نبوت کے بعد ابو جہل نے انہیں عجیب کی فرمائش کی کہ آپ چاند کو دو ٹکڑے کر کر دکھائیں تو میرے آنکھوں کے آئین نے چاند کے دو ٹکڑے ٹکڑے فرمائے اور پھر نہ صرف عرب میں بلکہ پورے عالم میں یہ بات دیکھی گئی کہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے اس بات کو دیکھ کر چائلڈ نے شیر لکھا ہے کہ دنگ ہے سب دیکھ کر تختی ہنسنے دے آج
से कट कर गिरा।